नाज़रीन आदाब। मौर्रिखा 21 अक्टूबर 2022 मुताबिक 24 रबीउल अव्वल 1444 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। दिल्ली हुकूमत ने राजधानी में हर किस्म के पटाखों पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की है। इस फैसले के खिलाफ पटाखा बनाने वाली कंपनी ने दिल्ली हाई कोर्ट का रुख किया था, लेकिन हाई कोर्ट ने कहा कि यह मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तिवा है, इसलिए हम इसकी समाअत नहीं कर सकते। उधर सुप्रीम कोर्ट ने भी दिल्ली और दीगर रियासतों में पटाखों पर पाबंदी हटाने की दरख्वास्त पर जल्दी समाअत करने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि लोगों को सांस लेने दें, जश्न मनाने के और भी तरीके हैं, मिठाई पर पैसा खर्च करें। दरअसल त्योहार के मौसम के पेश नजर दिल्ली हुकूमत ने कौमी राजधानी में हर किस्म के पटाखों पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी है। इतना ही नहीं, दिल्ली में पटाखे फोड़ने पर 200 रुपए का जुर्माना या 6 माह की कैद भी हो सकती है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी हफ्ते के रोज 10 लाख अहलकारों के लिए भर्ती मुहिम रोजगार मेले का आगाज करेंगे। तकरीब के दौरान 75,000 नए भर्ती होने वाले अहलकारों को तकर्रुरी के लेटर दिए जाएंगे। मुल्क भर से मुंतखब होने वाले नए अहलकारों को 38 वजारतों और महकमों में तैनात किया जा रहा है। उनका इंतखाब सब इंस्पेक्टर, कांस्टेबल, एलडीसी, स्टेनो, पीए, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर, एमटीएस और गजेटेड और नॉन गजेटेड ग्रुपों के अलावा सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेज में दीगर आसामियों के लिए किया गया है। वजीर आजम के दफ्तर से जारी एक रिलीज के मुताबिक जनाब मोदी इस मौके पर 22 अक्टूबर को सुबह 11 बजे मुनक़िद होने वाले प्रोग्राम में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए नए भर्ती होने वाले अहलकारों से खिताब भी करेंगे। आबादी कंट्रोल को लेकर जारी बहस के दरमियान आज प्रयागराज में आरएसएस सरबराह मोहन भागवत और उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ के दरमियान तवील मुलाकात हुई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मुलाकात के दरमियान आबादी कंट्रोल पॉलिसी को लेकर तकरीबन 1 घंटे तक तबादला ख्याल हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक अयोध्या में अजीमुशान दीपोत्सव की तैयारी हो रही है और उसमें शमूलियत के लिए योगी आदित्यनाथ ने रस्मी तौर पर मोहन भागवत को मदऊ किया है। साथ ही दोनों के दरमियान हुई मीटिंग में आबादी कंट्रोल पॉलिसी को लेकर संजीदा गुफ्तगू हुई। ब्रिटानिया में वजीर खजाना और वजीर दाखिला ने भी हुकूमती पॉलिसियों से इख्तिलाफ पर इस्तीफा दे दिया है और अब मौसूल हो रही इत्तला के मुताबिक ब्रिटानिया की वजीर आजम लिज ट्रिस ने भी अपने ओहदे से इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। ब्रितानवी मीडिया के मुताबिक वजीर आजम लिज ट्रिस ने अपने ओहदे से इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया। वो सिर्फ 44 दिन तक अपने ओहदे पर रही। मुस्ताफी होने के बाद लिज ट्रिस 1827 ईस्वी के बाद मुख्तसर तरीन मुद्दत तक वजीर आजम रहने वाली शख्सियत बन गई। लिज ट्रिस ने साबिक वजीर आजम बोरिस जॉनसन की हुकूमत खत्म होने के बाद 6 सितंबर को ओहदा संभाला था। खातून वजीर आजम के वजीर खजाना और वजीर दाखिला पहले ही मुस्ताफी हो चुके हैं और अब उनका भी इस्तीफा सामने आ गया है। लिज ट्रिस को चंद रोज के अंदर मार्केट और मईशत के हवाले से किए गए फैसलों पर शदीद तनकीद का सामना था। साबिक रुकन पार्लियामेंट अतीक अहमद की आज अदालत में पेशी हुई, लेकिन इस दौरान उन्होंने उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ के बारे में जो कुछ कहा उसने कई लोगों को हैरान कर दिया है। उन्होंने योगी आदित्यनाथ की तारीफ करते हुए कहा कि वो बहादुर और ईमानदार शख्स हैं। अब लोग ये सोचने पर मजबूर हैं कि आखिर अतीक अहमद के अंदाज बदले क्यों हैं। काबिल जिक्र है कि अतीक अहमद की आज बीएसपी रुकन असेंबली राजू पाल के कत्ल मामले में पेशी हुई। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अतीक अहमद पर इल्जाम तय किए जाएंगे। जहां तक वजीर आला योगी के ताल्लुक से अतीक अहमद के ताज़ा बयान का मामला है, सियासत पर गहरी नजर रखने वाले इसे योगी हुकूमत की सख्त कार्रवाई से जोड़कर देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने रियासत के मेडिकल कॉलेजों में MBBS की पढ़ाई हिंदी में शुरू करने की हिदायत दी है। इसके तहत तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आलोक कुमार ने साबिक DGME समेत 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी है। कमेटी को हिदायत दी गई है कि वो मध्य प्रदेश में नाफिज निसाब की किताबों का भी जायजा ले। इसी तरह रियासत में लिखी गई किताबों का भी जायजा लिया जाए। प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने कहा कि रियासत में हिंदी में MBBS कोर्स नाफिज करने से पहले एक नया मॉडल तैयार किया जाएगा। ये पूरे मुल्क में अपने आप में मुख्तलिफ होगा। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला जनाब केशव प्रसाद मौर्य ने पंचायती राज तरबियती इदारा अलीगंज में मनरेगा में MIS के जिम्न में मुनक़िद 4 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम के इख्तितामी तकरीब को खिताब करते हुए गाँव की तरक्की के लिए बुनियादी उसूल दिए। अपने खिताब में उन्होंने गाँव की तरक्की में अपनेपन के जज्बे को उभारने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि मनरेगा में किए गए इस निज़ाम से गाँव की तरक्की को एक नई तवानाई मिलेगी। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि गाँव में पोशीदा सलाहियत को बाहर निकाल कर ही गाँव की तरक्की और फरोग दिया जा सकता है। इस बदलते हुए दौर में शिया PG कॉलेज ने तालीमी
تعلیمی میدان میں قابل تحسین کام کیا ہے۔ صرف امید ہی نہیں، پورا یقین ہے کہ آنے والے وقت میں یہ کالج تعلیمی دنیا میں سر فہرست ہوگا۔ یہ بات اتکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر کمل کے مشرا نے آشیا پی جی کالج کی ایگزٹ میٹنگ میں کہی۔ ان کے ساتھ گجرات نیشنل لا یونیورسٹی گاندھی نگر کے ڈائریکٹر پروفیسر سنجیوی سنتھا کمار، پروفیسر چندری ناتھ کو ٹیم میں بطور ممبر شامل کیا گیا تھا۔ ایگزٹ میٹنگ کے دوران پروفیسر کمل کے مشرا نے کہا کہ اس دورے کے دوران ہمیں کالج کو قریب سے جاننے کا موقع ملا اور لکھنوی تہذیب کی جھلک دیکھنے کو ملی۔ اس موقع پر کالج کی مینیجنگ کمیٹی کے چیئرمین پروفیسر عزیز حیدر، مینیجر ایس عباس مرتضی شمسی، مجلس علماء کرام کے سیکریٹری مولانا یعقوب عباس، فائنانس آفیسر ایم اعجاز عباس، ایس سی ڈی آر سی کے ڈائریکٹر ڈاکٹر پردیپ شرما اور تمام طلباء و طالبات موجود تھے۔ ملک اور ریاست کے تعلیمی، معاشی، سماجی اور مذہبی و سیاسی نظام اور اس نظام کے نشیب و فراز پر نظر رکھنے والے دانشور اور ماہر تعلیم انٹیگرل یونیورسٹی کے بانی اور چانسلر پروفیسر سید وسیم اختر کہتے ہیں کہ تمام مسائل کا حل صرف اور صرف حصول تعلیم میں پوشیدہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آنے والی نسل تعلیم کے لیے سنجیدہ ہو کر اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے گی تو زندگی کے دوسرے مسائل کا حل بھی ممکن ہو سکے گا۔ اس لیے یہ سمجھ لینا ضروری ہے کہ اگر تعلیم کے چراغ ہر گھر میں روشن کر دیے جائیں تو صرف مسلمانوں کے ہی نہیں بلکہ ملک کی سبھی اقلیتوں کی تعلیمی پسماندگی دور ہو سکتی ہے۔ لوگ اداروں اور حکومتوں پر الزام لگانے کے بجائے حکومت کی فلاحی اسکیموں سے فائدہ اٹھائیں اور خود ایسی کوششیں کریں جن کے ذریعے ملک و معاشرے کو بہتری کے لیے تبدیل کیا جا سکے۔ مختلف مذاہب کے لوگوں نے مل کر ٹیم لکھنؤ کے نام سے مختلف تنظیموں کا ایک مشترکہ پلیٹ فارم تیار کیا ہے، جس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ لوگ اپنی اپنی مذہبی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے خدمت خلق کے کاموں کو فروغ دے کر قومی یکجہتی کے پیغام کو گھر گھر پہنچائیں۔ ان خیالات کا اظہار امام عیدگاہ لکھنؤ اور ٹیم لکھنؤ کے سرپرست مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کیا۔ وہ آج اسلامک سینٹر آف انڈیا سے سیلاب متاثرین کے لیے راحتی اشیاء کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کر رہے تھے۔ یہ راحتی اشیاء اتر پردیش کے مختلف اضلاع میں آئے سیلاب متاثرین کے لیے روانہ کی گئی۔ یہ راحتی اشیاء ضلع بلرام پور، شراوتی، گونڈا، اجودھیا، بہرائچ اور گورکھپور جیسے ضلعوں میں بھیجی جا رہی ہیں، جس میں پانی کی بوتلیں، بسکٹ، نمکین، راشن، رس کے پیکٹ، کپڑے، چینی، چائے پتی اور دوسری روزمرہ کی ضروری چیزیں بھیجی گئیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق یوکرین کی بجلی کمپنی یوکرینئر گو نے بجلی پلانٹس کے روسی میزائلوں کی زد میں آنے کی وجہ سے بجلی تخفیف کا اندیشہ دیکھتے ہوئے جمعرات کی صبح تک شہریوں سے سبھی بجلی کی چیزیں چارج کر لینے کے لیے کہا ہے۔ بی بی سی کی ایک رپورٹ کے مطابق بدھ کی رات ایک بیان میں کمپنی نے کہا کہ 24 فروری کو جنگ شروع ہونے کے بعد روس کے ذریعے گزشتہ 10 دنوں میں بجلی پلانٹ پر زیادہ تر حملے ہوئے ہیں، اس لیے جمعرات کو ہم بجلی خرچ کو قابو میں کرنے کے لیے پابندی نافذ کریں گے تاکہ پورا نظام متوازن طریقے سے کام کر سکے۔ کمپنی نے شہریوں کو صلاح دی ہے کہ وہ سہولت کے لیے کمپنی کے علاقائی نیٹ ورک آپریٹرز کی ویب سائٹس کو بھی دیکھتے رہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ نے متعدد برطانوی اداروں اور اشخاص پر دہشت گردانہ سرگرمیوں اور دہشت گرد گروہوں کی حمایت اور تشدد پھیلانے نیز انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے الزام میں پابندیاں عائد کی ہیں۔ وزارت خارجہ نے بدھ کے روز اپنی ویب سائٹ پر ایک بیان جاری کیا جس میں کہا گیا ہے کہ یہ اقدام متعلقہ قانونی ضوابط اور پابندی کے طریقہ کار کے ساتھ ہی مماثل کارروائی کے جواب کے فریم ورک کے اندر کیا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ایران برطانوی حکومت کو دہشت گردوں اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والوں کی حمایت کے لیے ذمہ دار اور جواب دہ قرار دیتا ہے، جو برطانیہ کی سرزمین سے ایران میں فسادات اور دہشت گردی کی کارروائیوں کو اکساتے اور فروغ دیتے ہیں۔ WHO نے کہا ہے کہ کووڈ-19 اب بھی بین الاقوامی تشویش کی پبلک ہیلتھ ایمرجنسی ہے۔ کورونا وائرس کی عالمی وبا شروع ہونے کے بعد سے ہفتہ وار اموات کی تعداد تقریباً اپنی کم ترین سطح پر ہونے کے باوجود یہ اعلان کیا گیا ہے۔ WHO کی انٹرنیشنل ہیلتھ ریگولیشنز ایمرجنسی کمیٹی نے گزشتہ ہفتے اپنے سہ ماہی جائزہ اجلاس کے بعد بدھ کے روز کہا کہ کووڈ-19 کے سنگین معاملوں میں کمی اور ہفتہ وار اموات کی تعداد میں کمی کے باوجود کووڈ-19 سے ہونے والی اموات دیگر تنفساتی وائرس کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ جنگ یوکرین میں شدت کے دوران منعقد ہونے والے سلامتی کونسل کے اجلاس میں امریکہ، برطانیہ اور فرانس نے ایران روس تعلقات کے خلاف منفی پروپیگنڈا جاری رکھتے ہوئے دعویٰ کیا کہ ایران کی جانب سے روس کو دیے جانے والے ڈرون طیارے جنگ یوکرین میں استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر
سعید نے نیویارک میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے جنگ یوکرین میں ایرانی ڈرون طیاروں کے استعمال سے متعلق دعووں کو من گھڑت قرار دیا ہے۔ انہوں نے یہ بات زور دے کر کہی کہ تہران دنیا میں جنگ اور مسلح تنازعات کا ہمیشہ سے مخالف رہا ہے۔ میانمار کے سرکاری میڈیا اور چشمدید گواہ نے کہا ہے کہ میانمار کی سب سے بڑی جیل میں پارسل کے اندر موجود بم پھٹنے کے بعد ہونے والے تصادم میں فوجیوں کی فائرنگ میں کم از کم 8 افراد مارے گئے۔ رپورٹ کے مطابق حکومت مخالف مسلح گروپ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر پوسٹ کیے گئے اپنے ایک پیغام میں جیل پر حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ہماری جوابی انتقامی کارروائی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ آج برما کی اسپیشل ٹاسک ایجنسی نے جیل کے سربراہ کو قتل کرنے کے لیے 2 حملے کیے۔ ہم اپنے انقلابی کارکنوں اور ساتھیوں پر مسلسل ڈھائے جانے والے مظالم پر من آنکھ بلیمنگ اور جیل کے افسران کے خلاف جوابی انتقامی کارروائی کر رہے ہیں۔ اودھ-نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ-نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔